میں درخواست کروں گا اپنے دوست اور عزیز بھائی جبران سے وہ تشریف لائے اور نعتیہ کلام پیش فرمائے. تشریف لاتے ہیں جناب بھائی جبران صاحب. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ جل شانہ کے پاک نام سے آغاز کرتے ہیں. حمد باری تعالیٰ کے خوبصورت اشعار ہیں آپ حضرات کے پیش نظر کرتا ہوں. شعر بہت خوبصورت انداز میں کہتا ہے, اس کی نہ ابتدا ہے, اس کی نہ ابتدا ہے, اس کی نہ انتہا ہے, اس کی نہ نعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دو اشعار پیش کر کے اجازت چاہوں گا. شعر بہت خوبصورت انداز میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف کرتا ہے. شعر کہتا ہے کہ وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس سے بری جس کے وسیلے سے بنی ہے, وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس سے بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشم مکی کون ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی سب کا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے اللہ
فرمانا لم نشرح لك صدرك منصوب هجيسي ورفعنا لك ذكرك الله فرمانا لم نشرح لك صدرك منصوب هجيسي ورفعنا لك ذكرك اس ذات کا سب کا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی